बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुबहानल्लाहि बुकरतम व असीला। लोगों की अक्सरियत हमज़ात के हवाले से सवाल करती है और बड़ा शौक़ रखती है कि हमज़ात क्या है, इसको मुसख्खर कैसे किया जाए। असरात के हवाले से मैंने अपनी एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको ये बात बताई कि देखें, एक जिस्म है, एक रूह है, इन दोनों के दरमियान जो एक चीज़ है वो आपका हमज़ात है। मार्केट के अंदर बेशुमार तस्खीर हमज़ात के हवाले से कुतुब मौजूद हैं, आमाल मौजूद हैं। बेशुमार लोगों को इस हवाले से पता भी है कि जी हमज़ात एक ऐसी चीज़ है जो अगर आप उसे मुसख्खर कर लें तो वो बेशुमार आपके काम कर सकती है। आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये इस हवाले से है कि वो सारी बातें तो आपको मालूम है कि वो क्या कर सकता है, वो क्या काम कर सकता है और उसकी ताकत क्या है, बशर्ते कि वो मुसख्खर हो जाए। देखिए, हमज़ात जो है वो आपके जिस्म के पिंजरे के अंदर कैद है। आपने कोई अमल किया, चाहे वो नूरी अमल हो, सिफली अमल हो, तसव्वुर का तरीका हो, चांद की रोशनी हो, चराग पुश्त पर रखकर देखने का तरीक़ेकार हो, वो कोई तरीक़ेकार हो, अगर वो एक दफ़ा आपके जिस्म के पिंजरे से बाहर आ गया, इसका मकसद है अब वो आज़ाद हो गया। अब वो दोबारा किसी सूरत आपके जिस्म की कैद के अंदर नहीं जाएगा। ये एक बात है। जिस मकसद को रख कर आप अमल हमज़ात करेंगे वो उस मकसद को किसी सूरत पूरा नहीं होने देगा जब वो आपके जिस्म से बाहर आ जाएगा। हमज़ात को असल में हाजिर करने का तरीका यही है कि उसको आप अपने जिस्म से बाहर निकाल कर अपने रूबरू लेके आते हैं और फिर उसको मुसख्खर किया जाता है। मैं आपको इसके फ़वाइद तो बेशुमार मालूम है, मैं आज आपको इसके नुकसानात और ये क्या करता है वो बताने की कोशिश कर रहा हूं। अब जिस मकसद को रखकर, अगर आपने ये मकसद रखा जी मैं ताकत हासिल करूंगा, ये आपको किसी सूरत उस मकसद तक पहुंचने नहीं देगा। एक इंसान ने हमज़ात का अमल इसलिए किया कि जी मैं इससे रिज़्क हासिल कर लूंगा, खाने पीने की चीजें लूंगा ताकि गुजर बसर अच्छा हो सके। जब आपने अमल हमज़ात किया तो इसकी पहली फुर्सत यही होगी, ये पहली कोशिश यही करेगा कि आपको रिज़्क की तंगी में मुब्तला करेगा, दाने दाने का मोहताज बना देगा, किसी सूरत उस काम को नहीं होने देगा जो आप उसकी नीयत रख के करना चाहते हैं। हमारा ये मुशाहिदा है, हम देखते हैं कि जी हमज़ात के मुताल्लिक किताबों के अंदर ये लिखा है जी हमज़ात बिल्कुल आपका हू बहू होता है। बिल्कुल दुरुस्त बात है। इस बात को आप इस तरीके से समझिए, मिसाल के तौर पर एक इंसान जाहिल है, एक इंसान बिल्कुल ही जाहिल है, ला इल्म है, इल्म की उसे खबर नहीं, तो आप इस बात को सामने रखें कि जैसे वो नहीं जानता ऐसे उसका हमज़ात भी नहीं जानता। ऐसा इंसान जो साहिब इल्म होगा तो वो भी साहिब इल्म होगा, उसका हमज़ात भी साहिब इल्म होगा। जो लफ्ज़ आप पढ़ेंगे उसका असर आप पर जाएगा, फिर आपके हमज़ात पे जाएगा, उसके बाद आपकी रूह पर जाएगा। तो ये इन दोनों के दरमियान जो है वो हाइल है। तो ऐसा नहीं है कि आपने कुछ पढ़ा और उसका असर उस पर नहीं पड़ेगा। अगर आप इल्म रखते हैं तो वो भी इल्म रखता है। अगर आप इल्म नहीं रखते, आप एक सादा इंसान है, एक आम अकल के इंसान है, तो वो भी एक सादा है और आम तरीके का इंसान है। जिस कदर आपकी अकल वसी होगी, हमज़ात उससे लाख गुना दर्जे वसअत रखता है, अपनी अकल रखता है, शऊर रखता है। वो बाहर आ जाने के बाद आपको दुनियावी मामलात की इस कदर उलझनों में फंसा देगा कि आप शायद उसे बर्दाश्त ना कर पाएं, और फिर बहुत मुश्किल है कि वो किसी सूरत में आपके सामने हाजिर हो जाए। वो किसी सूरत आपके सामने हाजिर नहीं होगा। आप बहुत कोशिश करेंगे, बहुत मेहनत करेंगे, और अगर हाजिर हो भी जाए तो आपको इस किस्म की बातों के अंदर उलझा देगा, फंसा देगा कि आप उससे मुसख्खिर के दौरान जो शराइत तय की जाती हैं वो ना कर सकेंगे। आपने हमज़ात के साथ शराइत तय की, ठीक है, उसने आपको किसी शराइत के अंदर उलझा दिया। जब आपने ज़िंदगी में उसके किसी
شرط کی خلاف ورزی کریں گے وہ آپ کو شدید نقصان پہنچائے گا۔ وہ اگر بالفرض آپ نے عمل حمزات کیا اور ٹھیک ہے آپ کے مقدر میں تھا، آپ نے اسے مسخر کر لیا اور پھر آپ کا اس عمل کے ساتھ انتقال ہو گیا، مطلب آپ اس دنیا میں نہیں رہے، آپ کی موت کے فوراً بعد حمزات آزاد ہے، اب جو کچھ آپ نے کام اس سے لیے اب وہ اس کا بدلہ آپ کی اولاد اور آپ کی نسلوں سے لے گا۔ دیکھیے یہ بہت ہی ایک پیچیدہ معاملہ ہے، بے شمار معلومات ایسی اس میں موجود ہے جو کتابوں کے اندر جو دیگر لوگوں کو معلوم نہیں ہے، لوگ لا علمی میں رہ کر کرتے ہیں اور پھر پھنس جاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ جی ہم مشکلات میں پھنس گئے، ہم تکلیفوں اور دکھ و رنج و غم میں چلے گئے، ہم نے ایسے عمل کیے کہ اس سے تو ہماری تو قسمت ہی خراب ہو گئی، ہم تو مصیبتوں میں پھنس گئے، کیونکہ آپ جس مقصد کو رہ کر کریں گے وہ اسے کبھی پورا نہیں ہونے دے گا۔ اس باتوں کے اندر جو سب سے دردناک بات ہے وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، شاید آپ کو یہ بات کوئی بتائے نہ، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ دیکھیے آپ نے عمل حمزات کیا، حمزات مسخر ہو گیا، آپ نے اس کی تسخیر کامیابی کے ساتھ کر لی، اب وہ آپ کے سامنے موجود ہے۔ اب کیا کرتے ہیں کہ ایک کام ہے جو وہ کرنا نہیں چاہتا لیکن آپ اسے کہہ رہے ہیں کرنے کا، وہ آپ کی اس حکم کے آگے مجبور ہے، کرے گا، اس نے وہ کام کر لیا۔ اب پھر آپ نے کوئی ایسا کام کہا جیسے کسی کو تکلیف دینا، کسی کا گھر برباد کرنا، کسی سے کوئی ناجائز کام لینا، وہ آپ نے کیا، وہ کرنا نہیں چاہتا تھا لیکن آپ نے اس سے کروایا، اب وہ اس انتظار میں ہے کہ آپ اس کی جو شرائط آپ نے طے کی اس میں سے آپ کوئی غلطی کریں اور اس غلطی کے نتیجے میں یہ آپ کا کام تمام کر دے گا، آپ کو صفحہ ہستی سے مٹا دے گا کیونکہ آپ نے اصول کو توڑا۔ اچھا بالفرض مان لیجئے آپ نے کوئی غلطی نہیں کی، آپ کامیابی کے ساتھ اپنی شرائط پر پابند رہے، حمزات بھی مسخر رہا، آپ اس سے کام بھی لیتے رہے، لیکن دیکھیں زندگی جو ہے انسان کی جو موت ہے اس کا کسی کو علم نہیں، اس عمل کے دوران ہی آپ کا انتقال ہو گیا، آپ مر گئے۔ اب کیا کرے گا حمزات؟ آپ کی موت کے بعد تمام شرائط ختم ہو گئیں، تمام تر باتیں جو طے کی گئی تھی وہ ختم ہو گئی، اب وہ آزاد ہے کیونکہ حمزات کو موت نہیں ہے، آپ کو موت ہے، آپ کے جسم کو موت ہے۔ تو پھر حمزات کیا کرے گا؟ حمزات جو سب سے بڑا دردناک کام کرتا ہے وہ آپ کی لاش کی یا میت کی آپ کی بے حرمتی کرے گا، اس کے ٹکڑے بھی کر سکتا ہے، اس کو غائب بھی کر سکتا ہے، اس کو دیگر قسم کی تکالیف میں مبتلا بھی کر سکتا ہے۔ اگر بالفرض وہ ایسا قدم نہیں اٹھاتا تو جن لواحقین کو، جن اہل و عیال کو آپ اپنے پیچھے چھوڑ کے جائیں گے وہ اپنی ہر اس بات کا بدلہ ان سے لے گا۔ تو ہم حمزات کو تسخیر کرنا، ایک لفظ استعمال کرنا، جی میں مسخر کر لوں، قابو کر لوں، بڑا آسان ہے، لیکن اس کے اندر جو گہرائی موجود ہے، اس کے اندر جو دردناک واقعات موجود ہیں وہ شاید آپ کے علم میں نہ ہوں۔ تو میرا آپ کو عاجزانہ مشورہ یہ ہے کہ دیکھیں شوق کی حد تک تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ میں آنکھیں بند کروں اور میرے سامنے کھانا موجود ہو، میں کوئی کام کہوں اور وہ ہو جائے، میں کہیں جانا چاہوں اور پہنچ جاؤں، یہ بڑی ہی ایسی بات ہے جس کو ہر عام انسان سن کر یہ سوچے گا کہ یہ تو میرے پاس بھی ہونا چاہیے، یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں، یہ نعمت تو میرے پاس بھی ہو، لیکن اس کو اس بات کا اندازہ نہیں کہ اس کے ہو جانے کے بعد کیا ہوگا اور اس کا کیا انجام بھگتنا پڑے گا، شاید اس کا علم نہیں ہے۔ میرا آپ کو عاجزانہ مشورہ یہ ہے کہ دیکھیں خدا را اس کو اپنے جسم کے اندر رہنے دیں، اس کو اپنے جسم سے باہر نہ نکالیں۔ تو اگر کسی انسان کا غیر ارادی طور پر حمزات باہر آ جائے تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اعمال کے ذریعے اس کو نکالنا یہ ایک الگ بات ہے۔ ایسا انسان جو صاحب علم ہو، جس کو میں کہوں گا ولی کامل ہو، ایسی بزرگ ہستیاں تو اس کو واپس آپ کے جسم کے اندر ڈال سکتی ہیں، لیکن ایک ایسا عامل جس کا کام ہلکے پھلکے معمولی عملیات سے ہو، چلہ کشی سے ہو، تو وہ اس کام کو نہیں کر سکتا، یہ کام کسی حد تک ناممکن کی طرف چلا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بڑی عاجزانہ دعا ہے، یہ اللہ کی مخلوق ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے شر سے بھی بچائے اور ہمیں ایسے عمل سے بچائے کہ جس سے یہ شر آپ کے جسم سے باہر آ جائے اور آپ کے لیے مزید تکلیف اور دکھ و رنج کا غم بنے۔ آمین ثم آمین۔